خبر شامل کرتے ہیں گگو منڈی سے۔ گگو منڈی میں ڈی پی او وہاڑی اختر فاروقی، تھانہ گگو منڈی آمد، تمام مقدمات کے متعیوں سے ون ٹو ملاقات اور مقدمہ کے تفتیشی کو بلا کر پیش رفت اور مقدمات کی تفتیش تیز کرنے کے ہدایت۔ ڈی پی او اختر فاروق نے ساحل اور صحافیوں سے گفتگو کرتے کہا کہ عوام کے جان و مال کی حفاظت پر اس کی ذمہ داری ہے۔ سبسکرائب ٹو آر چینل، کلکنگ سبسکرائب بٹن اینڈ بیل آئیکن۔